نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بکرے کو دمبے کی کھال پہنا کر بیچ دیا گیا, کھال کیسے چپکائی گئی, ویڈیو دیکھ کر آپ بھی کاریگری پر حیران رہ جائیں گے. معزز ناظرین, جیسا کہ آپ جانتے ہیں عید الاضحیٰ کی آمد آمد ہے اور لوگ بڑی تعداد میں مویشی منڈیوں کا رخ کر رہے ہیں. ایسے میں کچھ نوسار باز بھی متحرک ہو گئے ہیں جنہوں نے شہریوں کو چونا لگانا شروع کر دیا ہے. صحافی امجد حسین بخاری نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے, وہ ویڈیو ہم بھی آپ کو دکھائیں گے, جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نوسار بازوں نے شہریوں کو کس طرح مامو بنایا. یہ ویڈیو پنجاب کے کسی علاقے کی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نوسر بازوں نے بکرے کو دمبے کی کھال پہنا کر مہنگے داموں فروخت کر دیا. متاثرہ شہری کے مطابق منڈی میں نوسر بازوں نے اسے اپنی ٹھگی کا یہ شاہکار فروخت کیا ہے. بکرے کو دمبا بنانے کے لیے نوسر بازوں نے اس پر دمبے کی کھال ایلفی کے ساتھ چپکائی ہوئی ہے. کھال کیسے چپکائی گئی, ویڈیو دیکھ کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے. ایسا بھی ہوتا ہے, ایلفی سے جوڑی گئی کھال والا دمبا سامنے آ گیا, آج تک ایسا نہیں سنا. مالک خرید کر جب گھر لایا اور چیک کیا تو کھال اترنا شروع ہو گئی. معزز ناظرین, اس کی ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہے. قربانی کے ایسے جانور تو آپ نے اکثر دیکھے ہوں گے جن کے ٹوٹے ہوئے سینگ یا دانت ایلفی سے جوڑ کر انہیں آگے بیچ دیا جاتا ہے. گزشتہ عیدوں پر ایسے واقعات بھی سامنے آئے جب کسی بکرے کی ٹانگ ہی ایلفی سے جوڑ کر اسے بیچنے کی کوشش کی گئی, لیکن بکرے کے لنگڑانے کی وجہ سے واردات پکڑی جاتی تھی. اس بار تو قربانی کے جانور کی ایک انوکھی ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں ایک دمبے کی کھال ایلفی سے جوڑ کر اسے آگے بیچ دیا گیا. اس دمبے کی عمر کم تھی اور اسے زیادہ عمر کا ظاہر کرنے کے لیے اس کے جسم پر کسی دوسرے دمبے کی کھال ایلفی سے لگا کر آگے کسی کو بیچ کر چونا لگا دیا گیا. دمبا خریدنے والا جب دمبا خرید کر گھر آیا تو گھر میں اس کی کھال اترنا شروع ہو گئی. دمبے کے اوپر لگائی گئی کھال کا رنگ کچھ اور تھا, یعنی براؤن تھا, جبکہ کھال کے نیچے دمبا کالے رنگ کا برآمد ہوا. معزز ناظرین, آپ بھی یہ ویڈیو دیکھیں, یہ دمبا دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی. پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں, ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں.